بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، ویلکم بیک ٹو مائی چینل لائف ایکسٹریم. ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو سیلیبریٹ عید الاضحیٰ ہیئر ان منیلا فلپین. تو دوستو آپ کو دکھائیں گے کہ کیسے فلپین منیلا میں عید الاضحیٰ منائی گئی اور کیسے مسلمان سب مسلمان بھائی یہاں پر خوش. تو فرینڈس، ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، لائف ایکسٹریم کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. تو آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Friends, this is my friend. This is my friend Ahmed from Marawi City. We are here in Manila to celebrate Eid al-Adha. Mr. Ahmed, how you feel today, Eid al-Adha? I feel happy. Too much happy? Yes. What is your letter with your family? How? We will go outside and celebrate. Okay. So you have any message for our Muslim brother? Eid Mubarak. Okay friends, so Eid Mubarak to all. Happy Eid al-Adha. Mubarak. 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 Mubarak.